بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی اور گلے کی سوزش کے لیے گھریلو ٹوٹکے۔ دارچینی ایسا مسالہ ہے جس میں اینٹی آکسیڈنٹ کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے اور جب گلا سوج رہا ہو تو یہ بلغم بننے کی مقدار کم کر کے سانس لینا آسان بناتا ہے۔ 1 سے 1.5 کپ پانی کو ابال لیں۔ جب پانی ابلنے لگے تو اس میں 1 سے 2 دارچینی کی سٹکس کا اضافہ کر کے 3 منٹ تک مزید ابال لیں۔ اس کے بعد دارچینی کو نکال کر اس میں سبز چائے کو شامل کر دیں اور پھر نیم گرم ہونے پر پی لیں۔ ادرک کا پانی۔ ادرک نظام تنفس کے لیے مددگار بوٹی ہے جو کہ ورم کش خصوصیات رکھتی ہے جبکہ بیکٹیریا سے مقابلہ کرتی ہے۔ اسے استعمال کرنے کے لیے ایک ادرک کو چھیل کر چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ لیں اور اسے پیس کر مومی پیپر میں لپیٹ دیں۔ اس کے بعد 3 کپ پانی کو درمیانی آنچ میں ابالیں اور ابلنے پر ادرک کا اضافہ کر دیں۔ اس کے بعد مزید 5 منٹ تک ابالیں اور پھر چولہا بند کر کے کچھ مقدار میں شہد کا اضافہ کر دیں۔ اسے نیم گرم ہی پی لیں۔ 1 چمچ شہد۔ شہد کی جراثیم کش خصوصیات گلے کی تکلیف کو تیزی سے ختم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ بس 1 چمچ شہد کو کھا لیں اور بس۔ یہ طریقہ کار بہت کم عرصے میں گلے کی سوزش اور خراش پر قابو پانے میں مدد دے سکتا ہے۔ گل بابونہ کی چائے۔ گل بابونہ کی چائے نہ صرف ہاضمے کے لیے بہترین ہے بلکہ مختلف طبی تحقیقی رپورٹس میں ثابت ہوا ہے کہ یہ ورم کش اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہے جو کہ گلے کی سوزش یا خراش سے آرام پہنچانے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ چائے کیفین سے پاک ہوتی ہے تو اسے سونے سے پہلے پینا نیند کو متاثر نہیں کرتا۔ اس میں کچھ مقدار میں شہد ملا کر پینا گلے کی سوزش سے نجات کا عمل زیادہ تیز کر دیتا ہے۔ لیموں اور گرم پانی۔ کچھ لوگ لیموں کا عرق گرم پانی میں اس وقت توقع کے ساتھ ملا کر پیتے ہیں کہ اس سے جسمانی وزن میں کمی اور جلد شفاف ہوگی، مگر یہ مشروب تکلیف دہ گلے کی سوزش سے تحفظ بھی فراہم کرتا ہے۔ جراثیم کش اور جسمانی مدافعتی نظام مضبوط کرنے کی صلاحیت رکھنے والا یہ مشروب گلے کے لیے ایسا تیزابی ماحول بناتا ہے جو کہ وائرس اور بیکٹیریا کی نشو و نما کو بہت مشکل بنا دیتا ہے۔ لیموں میں وٹامن سی کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے جو کہ موسمی نزلہ زکام کے خلاف لڑنے میں مدد دیتا ہے۔ شہد اور کلونجی۔ شہد کے متعدد طبی فوائد ہیں۔ 1 چائے کا چمچ شہد چائے میں ملانا یا ایسے ہی کھا لینا بھی گلے کی سوزش میں کمی لا سکتا ہے، مگر اس کے اثرات کو بہتر بنانے کے لیے اس میں 2 سے 3 قطرے کلونجی کے تیل کے شامل کر لیں۔ یہ تیل ورم کش ہوتا ہے اور گلے کی تکلیف میں فوری سکون پہنچانے میں مدد دے سکتا ہے۔ نمک ملے پانی سے غرارے۔ یہ ٹوٹکا بہت پرانا ہے اور انتہائی مؤثر بھی۔ نمک ملے پانی سے غرارے کرنے سے تکلیف دہ سوجن میں کمی آتی ہے جبکہ بیکٹیریا بھی مرتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے آدھا چائے کا چمچ 1 گلاس گرم پانی میں ملائیں اور پھر 1 سے 2 منٹ غرارے کریں۔ یہ پانی نگلنے سے گریز کریں۔ سیب کا سرکہ اور شہد۔ سیب کے سرکے میں تیزابیت کی سطح کافی زیادہ ہوتی ہے جو کہ بیکٹیریا کو ختم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اس سرکے کو شہد سے ملا کر سوزش کے شکار گلے کی تکلیف میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ 1 کھانے کے چمچ سیب کے سرکے 1 کھانے کے چمچ شہد کو 1 کپ گرم پانی میں مکس کریں اور پھر اسے پی لیں۔ بھاپ سے مدد لیں۔ بھاپ بھی گلے کی سوزش میں کمی لانے کے لیے مدد فراہم کرتی ہے۔ اس مقصد کے لیے ایک بڑا باؤل لیں، اسے گرم پانی سے آدھا بھر لیں، اس کے بعد ایک تولیہ لیں اور اسے سر پر اوڑھ لیں۔ اپنا سر باؤل کے اوپر ایسے رکھیں کہ ایک خیمہ بن جائے، بس پھر پانی سے نکلنے والی بھاپ میں سانس لیں اور بس۔ لونگ کے فائدے۔ لونگ کا استعمال صدیوں سے ہو رہا ہے، بلکہ چینی ادویات میں تو انہیں عام استعمال کیا جاتا ہے جو کہ دانتوں کے درد میں کمی بھی لاتی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ گلے کی تکلیف کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔
اس میں موجود اجزاء قدرتی طور پر درد کش ہوتے ہیں، جبکہ یہ مصالحہ جراثیم کش بھی ہیں جو گلے کی تکلیف کو سن کر اس میں کمی لاتی ہے۔ اس مقصد کے لیے 1 یا 2 لونگیں لیں اور منہ میں ڈال کر چوسنا شروع کر دیں۔ جب وہ نرم ہو جائے تو چبا کر نگل لیں۔ میتھی کے پتے۔ میتھی کے پتوں کو کسی بھی تیل میں ملا کر گلے کے باہر اور گردن کے ارد گرد مالش کی جائے یا پھر انہیں چائے کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جائے تو اس سے بھی خراش یا سوزش کا باعث بننے والے بیکٹیریاز کا خاتمہ ہوگا۔ میتھی کے پتوں کو گرم پانی میں ابال کر اس کے غرارے بھی کیے جا سکتے ہیں۔ لہسن۔ تھوڑا سا لہسن کو نیم گرم پانی میں ابال کر غرارے کرنے سے منہ میں موجود خراب بیکٹیریا کا خاتمہ ہوتا ہے۔ علاوہ ازیں اگر لہسن کی مدد سے ٹوتھ برش کو معمول بنایا جائے تو اس سے نہ صرف دانت مضبوط ہوں گے بلکہ سانس کی بدبو کا بھی خاتمہ ہوگا۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔